سکونِ قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار، یوسف کا ہے کیا دارالعلوم اک خان کا، اے حضرتِ والا یہی پونجی تھی یوسف کی، یہی گھر بار یوسف کا، سکونِ قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، بلا شک قاسمِ ثانی تھا یورپ کے لیے یوسف، یہی کہنے کو بس اک نام تھا حقدار یوسف کا، پڑا تھا مدتوں تک جنگلوں میں بے سرو ساماں، عجب تھا دیکھنے میں جذباؤ ایثار یوسف کا، عمل کے پھول سے تو علم کے لعلوں جواہر سے بھرا آٹھوں پہر رہتا لگا بازار یوسف کا، سکونِ قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار یوسف کا، ہمالا بھی لرز جائے تھا ایسا حوصلہ اس میں، زمانہ کر چکا تھا امتحاں 100 بار یوسف کا، حقیقت سامنے آ جاتی کھل کر آنے واحد میں، عجب انداز ہوتا تھا دمِ گفتار یوسف کا، سکونِ قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، نہ جلوے حکمرانی کے نہ تخت و تاج تھا پھر بھی، نہ تھا کم شاہی درباروں سے کچھ دربار یوسف کا، کبھی اک بار بھی ملتا جو یوسف سے تو پھر اس کو ہمیشہ یاد رہتا تھا خلوص و پیار یوسف کا، سنہرے حرف سے تاریخ میں یہ لکھا جائے گا، نمونہ تھا زمانے کے لیے کردار یوسف کا، دعا بھی ہے میرے اللہ سے امید بھی نادر رہے گا، لہلہاتا حشر تک گلزار یوسف کا، سکونِ قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار یوسف کا۔